नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। यासीन बड़ाइच भाई ने सवाल किया है, बारिश के मौसम में नमाज़ें इकट्ठी करके पढ़ सकते हैं? रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी नबवी ज़िंदगी में बारिश की वजह से नमाज़ें जमा करके नहीं पढ़ी। आपके बाद खुलाफाए राशिदीन रदी अल्लाह अन्हुम में से किसी खलीफा राशिद ने अपनी दौरे खिलाफत में बारिश की वजह से 2 नमाज़ें जमा नहीं करवाईं। सहाबा में से किसी सहाबी से भी जमा करवाना बारिश की वजह से 2 नमाज़ें साबित नहीं है। ये नमाज़ों को जमा करवाने का अमल ताबेइन के दौर में शुरू हुआ है, ताबेइन से पहले नहीं था बारिश की वजह से। ताबेइन ने इस्तिदलाल किया है अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा की उस हदीस से, जिस हदीस में ये लफ्ज़ हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना तैयबा में बग़ैर खौफ के और बग़ैर बारिश के 2 नमाज़ें ज़ुहर असर की और मगरिब इशा की जमा की। तो ये जो 2 नमाज़ें बग़ैर खौफ के और बग़ैर बारिश के की हैं, इसका मतलब है किसी उज़र की वजह से की थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो बारिश और खौफ के अलावा कोई और उज़र था। तो वो कहते हैं जब बारिश और खौफ के अलावा कोई और उज़र उनसे नमाज़ें जमा हो सकती हैं तो बारिश भी एक उज़र है, लिहाजा इसमें भी जमा हो सकती हैं। ये इस्तिदलाल किया है बाज़ ताबेई ने और इससे उन्होंने इस्तिदलाल करके जमा करवाने का अमल शुरू किया है। लेकिन इससे बेहतर और अफजल ये है कि अल्लाह के नबी की ज़िंदगी में सुन्नत मौजूद है, हम सुन्नत को छोड़कर ताबेईन ने जो अमल शुरू किया है उसको कैसे इख्तियार कर सकते हैं। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारिश के मौसम में कीचड़ और गारे की शक्ल में जब सड़कों पर हो और मस्जिद में जाना दुश्वार हो तो घर में नमाज़ पढ़ने की इजाज़त दे दी है, घर में नमाज हो जाती है। और मुअज्जिन को भी यह तालीम दी जाती थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी और सहाबा के दौर में भी कि वो अज़ान के अंदर अला सल्लू फिर रिहाल कह दे, कि इसका मतलब है लोगों अपने घरों के अंदर नमाज पढ़ लो। अगर मुअज्जिन नहीं भी कहता अज़ान के अंदर कि अला सल्लू फिर रिहाल है तो ये मुअज्जिन की गलती है। बारिश में इस्लाम ने तो इजाज़त दी है, मुसलमान अपने घर में नमाज पढ़ सकता है। तो जब घर में नमाज पढ़ सकता है तो फिर अल्लाह के नबी की सुन्नत ये है, सहाबा की सुन्नत ये है, तो जो अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा के दौर में नहीं हुआ उससे हमें गुरेज ही करना चाहिए। हाफ़िज़ एहसान भाई का सवाल है, क्या ईसाई खाने की दावत दे तो कबूल कर सकते हैं? भाई अगर आप ईसाई को इस्लाम की दावत देते हैं या इस्लाम की दावत देने का इरादा रखते हैं और आपको उम्मीद है कि वो इस्लाम की दावत को सुनेगा और कबूल करेगा, तो फिर आप उसके पास बैठकर खाना खा सकते हैं उसके साथ, बेशर्ते कि उसके खाने में कोई हराम शराब ना हो, खिंजीर ना हो, मुर्दार ना हो, कोई हराम चीज़ ना हो, हलाल हो, तो फिर इसमें शरई तौर पर कोई कबाहत और कोई हरज नहीं है, कर सकते हैं। और अगर ऐसा मामला नहीं है, आप इस्लाम की दावत देना ही नहीं चाहते या आपको इस्लाम की दावत देने का पता ही नहीं है कैसे देते हैं या वो सुनने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर ऐसी सूरत में ईसाई के साथ बैठकर खाना खाना ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि वो इस तरह इस वजह से ये समझेगा कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ बिल्कुल सही कर रहा हूँ, मेरा अकीदा सही है, इसीलिए तो मुसलमान मेरे साथ ये वाला सलूक करते हैं, और ये उसे एक किस्म का ईसाइयत पर रखने में उसके साथ तावन हो जाएगा और किसी गुनाह के काम में तावन करना ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों पर हराम किया है। अल्लाह ने फरमाया वला तावनु अलल इस्मे वल उदवान। ये ताहिर जमील खां भाई का सवाल है, नमाज की नीयत, तारीफ़ और तरीक़ा बता दें। भाईजान सबसे पहली बात तो ये है कि नमाज की नीयत जो है ना वो या किसी भी इबादत की नीयत दिल में होती है, इसका जो है ना वो अल्फाज के साथ इस नीयत का कोई ताल्लुक़ नहीं है। जिस चीज़ ने आपको आपके घर से उठा दिया, वज़ू करवा दिया आपको आपकी दुकान से दफ्तर से उठा दिया और मस्जिद तक ले आई है, उसी चीज़ का नाम नीयत है। जिसने लाकर आपको मुसल्ले पर खड़ा कर दिया वो नीयत है, वो आपके दिल के अंदर मौजूद है, आपको पता है मैं किधर जा रहा हूँ और क्या करने जा रहा हूँ, इसी को नीयत कहते हैं। तो ज़ुबान से नीयत करना तो इस्लाम में है ही नहीं, ये लोगों ने अपने पास से बनाई है जिसका दीन से इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तारीफ़ और तरीक़ा बता दें। भाई तारीफ़ नमाज की है, नमाज कुछ अक़वाल और कुछ अफ़आल हैं जो तकबीर तहरीमा से शुरू होते हैं और सलाम पर ख़त्म होते हैं। तो ये उन अफ़आल और अक़वाल का नाम है जिनका इफ्तिताह तकबीर तहरीमा से और इख्तिताम
सलाम के साथ होता है। ये नमाज की तारीफ़ है। और तरीक़ा इसका जो है ना, ये लंबी तफसील है इसमें। उस तरह नमाज़ पढ़नी है, हमने मुकल्लफ़ हैं हम उस तरह नमाज़ पढ़ने के जिस तरह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी है। तो नबवी नमाज उसका हमें हुक्म है, हम नबवी नमाज पढ़ने के पाबंद हैं। और नबवी नमाज जो है ना, वो ही तरीक़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कबूल होगा। जिसमें नबी के तरीक़े को छोड़कर किसी और तरीक़े से हम शुरू करेंगे तो वो नमाज दुरुस्त नहीं होगी, वो काबिल कबूल नहीं होगी नमाज। फैसल महमूद भाई का सवाल है, क्या कुरान की कुछ आयात मनसूख हैं? जी भाईजान, कुरान मजीद में भी मनसूख आयात हैं और प्यारे पैगंबर की सुन्नत और हदीस में भी मनसूख अहादीस मौजूद हैं। ये नसख एक लंबी बहस है। कुछ ऐसे अहकाम, ऐसी आयात हैं जिनका हुक्म भी मनसूख हो चुका है और जिनके अल्फाज भी मनसूख हो चुके हैं, और कुछ ऐसी आयात हैं जिनके अल्फाज मौजूद हैं और हुक्म मनसूख हो चुका है, और कुछ ऐसी आयात हैं जिनके लफ्ज़ मनसूख हो चुके हैं और हुक्म मौजूद है। इसी तरह ये सारी सूरतें जो है ना, वो हदीस के अंदर भी मिल सकती हैं कि जिनका हुक्म मनसूख हो गया है और लफ्ज़ मौजूद हैं। तो ये जो है ना, नसख एक मुसल्लमा बहस है अहले उसूल के यहाँ। तारक अजीज़ भाई का सवाल है, अगर एक शख्स अपनी बीवी को तलाक देने के बाद 10 माह बाद रुजू करता है तो क्या इसको नए निकाह की ज़रूरत होगी? भाई 10 माह बाद रुजू नहीं हो सकता। रुजू होता है इद्दत के अंदर अंदर, और इद्दत जो है ना, वो 3 माह के बाद ख़त्म हो जाती है। तो जब इद्दत ख़त्म हो जाए तो फिर जो है ना, वो तलाक मुअस्सर हो जाती है अगर उसके अंदर इद्दत के अंदर अंदर रुजू नहीं हुआ तो। और जब तलाक मुअस्सर हो जाए उसके बाद सुलह की नौबत आए तो फिर दोनों का नया निकाह हो सकता है। ये पहली ज़िंदगी में पहली मरतबा तलाक के बाद भी नया निकाह हो सकता है इद्दत ख़त्म होने के बाद, और फिर दोबारा तलाक दे दी ज़िंदगी में, फिर इद्दत के अंदर रुजू नहीं हुआ तो दोबारा फिर 2 मरतबा निकाह हो सकता है पहले निकाह के बाद। और जब ज़िंदगी में 2 मरतबा निकाह कर लिया और फिर उसने तलाक दे दी, 2 मरतबा रुजू कर लिया या 2 मरतबा नए सिरे से निकाह कर लिया, फिर तीसरी मरतबा तलाक दे दी, तो इस तलाक के बाद वो औरत इस मर्द के ऊपर हमेशा के लिए हराम हो गई है। अब ना उसके साथ रुजू हो सकता है इद्दत के अंदर, ना इद्दत के बाद निकाह हो सकता है। उसकी एक ही सूरत है कि उस औरत का हमेशा के लिए किसी दूसरी जगह पर निकाह हो जाए, वो दूसरा खामद फौत हो जाए या वो अपनी मर्ज़ी से तलाक दे दे, पहले से तयशुदा मनसूबा ना हो तो फिर वो पहले खामद के साथ निकाह कर सकती है, वरना इस्लाम में इसकी कोई और शक्ल और सूरत मौजूद नहीं है। जो लोगों ने शक्लें सूरतें बनाई हुई हैं उनका दीन से, इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। चौधरी मोहम्मद इमरान, अशाल बेटी का नाम रख सकते हैं, इसका क्या मतलब है? भाई अशाल, अशल, ये तो लुगत में देखना पड़ेगा इसका माना क्या है। नाम रखने में कोई हर्ज नहीं है। अशाल है या इशाल है, ये इसकी जो है ना, वो तलफ़ुज़ क्या है और इसका माना क्या है, ये लुगत में देखना पड़ेगा। फ़िलहाल मुझे इसका मादा और इसका माना मालूम नहीं है। शकील भाई का सवाल है, अहले हदीस को अहले मुक़ल्लद कहना कैसा है? भाईजान, अहले मुक़ल्लद तो कोई भी नहीं कहता अहले हदीस को। अहले मुक़ल्लद ये लफ्ज़ ही गलत है। अहले मुक़ल्लद, अहले मुक़ल्लद क्या होता है? ये तो इस्तिलाह ही नहीं है, लफ्ज़ ही नहीं है। आप ना दोबारा अपने सवाल को गौर से सोचें, आप क्या पूछना चाहते हैं। अब्दुल्ला अतीक भाई का सवाल है, कौन कौन से परिंदे हलाल हैं कि इनका शिकार दुरुस्त है? भाईजान, जिन परिंदों के कत्ल करने का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे दिया वो हराम है, मसलन कौवा है, गिद्ध है, इनके कत्ल करने का हुक्म दिया, ये हराम है। और जिन परिंदों के कत्ल करने से मना किया है वो भी हराम है। उनमें से एक ममोला है, ये एक छोटी चिड़िया है और उर्दू में उसको ममोला कहते हैं। उसको कत्ल करने से नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, हुद को कत्ल करने से मना फरमाया है। तो इनके कत्ल से ये भी हलाल नहीं है, हराम है। और तीसरा है वो परिंदे
जो पंजे से शिकार करते हैं। पंजे में पकड़ कर खाना ये मकसूद नहीं है, बल्कि पंजे से शिकार करने वाला परिंदा वो भी हराम है। और एक वो हराम है जो इंसान की गलाजत और गंदगी पर परवरिश पाता है, खाता ही गलाजत और गंदगी है, उसको जलाला कहते हैं, वो परिंदा भी हराम है। तो इनके अलावा जो बाकी परिंदे हैं जिनके अंदर इनमें से कोई चीज़ भी नहीं पाई जाती, ना वो जहरीले हैं कि इंसान की मौत उनको खाने से वाक़या हो जाए, तो उनके खाने में कोई माने और कोई रुकावट नहीं है, उसको खाया जाता है, खाया जा सकता है, वो हलाल हैं सारे। निकाह मिसियार क्या है और इसकी शरई हैसियत क्या है? भाई ये इस्लाम की इस्तिलाह नहीं है निकाह मिसियार, ना ये कुरान में है ना हदीस में है, ये एक मौजूदा दौर की नई इस्तिलाह है। अब पता नहीं लोग इसको से क्या मुराद लेते हैं, मैंने तो ये किसी किताब में आज तक नहीं पढ़ी है। मुझे जो समझ आई है मिसियार की, ये मिसियार युसर से है, और युसर का माना होता है कि आसानी। कोई औरत वो ये कहती है कि मेरे साथ निकाह कर लो, ना मुझे बारी देना ना मुझे ख़र्चा देना, बस सिर्फ निकाह का नाम लेना चाहती हूँ, आपके नाम के साथ मेरा नाम लग जाए, बाकी इसके अलावा आपका दिल चाहे तो आएँ, ख़र्चा दें या ना दें तो मैं इसी पर राज़ी हूँ। इसको निकाह मिसियार मेरे ख्याल के मुताबिक तो ये है, बाकी इसके अलावा है तो मुझे नहीं पता। ये है तो अगर औरत दिल की खुशी से ऐसा कर देती है तो ये हलाल है, जायज़ है। क्या एक तोहर में 3 बार तलाक हो सकती है? जी हाँ भाई, हो सकती है। एक दिन में हो सकती है 3 बार तलाक। सुबह तलाक दी, फिर उसने सुलह कर ली, रुजू कर लिया, फिर दोपहर को तलाक दे दी, फिर रुजू कर लिया, फिर शाम को तलाक दे दी, तो ये तीसरी तलाक हो गई है। तो और क्या, एक दिन में भी 3 तलाक़ें हो जाती हैं। एक तलाक के बाद जब तक रुजू ना किया जाए उस वक़्त तक जो है ना वो मजलिस ख़त्म नहीं होती। तो अगर रुजू के बगैर दूसरे दिन या दूसरे हफ्ते या दूसरे महीने भी तलाक दे दी जाए तो वो शरई तौर पर वो दूसरी तलाक नहीं शुमार होगी, क्योंकि वो एक मजलिस की दूसरी और तीसरी तलाक होगी, और एक मजलिस की इस्लाम के अंदर एक से ज़्यादा तलाक़ें एक ही शुमार होती हैं। ये मोहम्मद वकास भाई का सवाल है, क्या मियाँ बीवी घर में जमात करवा सकते हैं? भाई अगर कोई उज़र है, मर्द की नमाज तो फ़र्ज़ी नमाज घर में होती नहीं है जो अजान सुनकर मस्जिद में जा सकता है, वो तो घर में पढ़ ही नहीं सकता, ना जमात के साथ पढ़ सकता है ना बगैर जमात के पढ़ सकता है, इल्ला ये कि कोई शरई उज़र हो। शरई उज़र है कि बारिश हो रही है, कीचड़ है, बाहर पानी खड़ा है गलियों में, तो ये शरई उज़र है। इसी तरह सफ़र में था, लेट हो गया है जमात में, तो ये शरई उज़र है। कोई और शरई उज़र है तो उसकी वजह से तो ठीक है, मियाँ बीवी जमात करवा लें, हो जाएगी, लेकिन बगैर शरई उज़र के जमात करवाना ये दुरुस्त अमल नहीं है। जो है ना वो नमाज होती नहीं है मर्द की घर के अंदर बगैर उज़र के। ये आसम महमूद मुगल भाई का सवाल है, नमाज इशराक और नमाज चाश्त में क्या फ़र्क है? भाईजान एक ही नमाज के 2 नाम हैं। सूरज के तुलू होने के 5-7 मिनट बाद अगर पढ़ लें तो उसका नाम इशराक है, और अगर इसको घंटा सवा घंटा के बाद पढ़ लें सूरज तुलू होने के तो इसी का नाम चाश्त या ज़ुहा बन जाता है, और अगर 2, 2.5, 3 घंटे लेट कर लें सूरज के तुलू होने के बाद तो इसी का नाम अव्वाबीन नमाज बन जाता है। ये कोई अलग अलग नमाजें नहीं हैं, वक़्त के मुख्तलिफ हो जाने से जो है ना वो नाम इनके चेंज हो जाते हैं, मुख्तलिफ हो जाते हैं। वकार हुसैन भाई का सवाल है, हनफी 3 वितर एक साथ पढ़ते हैं, पढ़ना कैसा है? भाई हनफी जिस तरीके से 3 वितर पढ़ते हैं एक साथ, वो 2 रकातें पढ़कर तशहुद बैठ जाते हैं और फिर तीसरी रकत के लिए बगैर सलाम फिरे खड़े हो जाते हैं और फिर तीसरी रकत पढ़ते हैं, फिर कुनूत वितर से पहले वो जो है ना रफ़ा दैन करते हैं। ये सारा तरीका ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है और किसी सही हदीस के अंदर इसका वजूद नहीं है। रसूलुल्लाह बल्कि इसके ख़िलाफ़ हदीस है, प्यारे पैगम्बर ने एक वितरों को मगरब की नमाज के मुशाबे करने से मना फरमाया है, तो ये तो मगरब की नमाज के मुशाबे हो गए हैं, इसलिए ये दुरुस्त नहीं है, ये दुरुस्त नहीं है। और बाकी जो है ना 3 वितर जो एक ही सलाम से पढ़ते हैं, तशहुद नहीं बैठते, उसके बारे में अहादीस हैं, लेकिन उनकी सारी संदों में कलाम है, वो पाया सबूत को नहीं पहुँचती।
راجع بات یہی ہے کہ 3 وطر پڑھنے ہیں تو 2 رکعتیں پڑھ کے سلام پھیر دیں اور 1 رکعت الگ سے پڑھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زندگی بھر کا معمول یہ تھا۔ ویسے 5 وطر یا 7 وطر یا 9 وطر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سلام سے پڑھنے ثابت ہیں۔ ابو محمد بھائی کا سوال ہے 5 نمازوں کی سنتوں کی تعداد کتنی ہے؟ بھائی جان فجر سے پہلے 2 سنتیں ہیں، ظہر سے پہلے 4 ہیں، ظہر کے بعد 2 بھی ہیں اور 4 پڑھنا افضل ہے، 4 بھی ہیں۔ عصر سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 4 سنتیں پڑھتے تھے، 2 کر کے پڑھتے تھے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے۔ اور مغرب کی اذان کے بعد اور جماعت سے پہلے 2 سنتوں کا بڑا تاکیدی حکم ہے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اور مغرب کے بعد 2 سنتیں ہیں اور عشاء کے بعد 2 سنتیں ہیں۔ مغرب اور عشاء کے جو درمیان وقت ہے، اپنا عشاء کی اذان اور جماعت کے جو درمیانہ وقت ہے اس میں کوئی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے، اس دلیل کی بنا پر کہ بین کل اذانین صلاۃ۔ عبدالحفیظ بھائی کا سوال ہے قضا نماز کس وقت ادا کی جائے گی؟ کیا اگلے دن اسی وقت ادا کریں گے؟ نہیں بھائی جان، اگلے دن اسی وقت تک کس کے پاس گارنٹی ہے اس نے زندہ رہنا ہے؟ یہ پتہ نہیں لوگوں نے کہاں سے یہ جہالت والا مسئلہ بنا لیا ہوا ہے کہ کوئی نماز قضا ہو گئی ہے کسی وجہ سے تو اگلے دن اس نماز کے ساتھ اس کو پڑھنا ہے اسی وقت میں۔ اسلام میں اس کا کہیں تصور اور نام و نشان بھی نہیں ہے۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سنن ابو داود میں، ترمذی میں اور دوسری کتابوں میں صحیح حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من نام عن صلاۃ او نسیھا فلیصلیھا اذا ذکرھا فانہ وقتھا، جو کسی نماز سے سویا رہا یا نماز اس کو بھول گئی، جب یاد آئی، جب اس کی آنکھ کھلی یا بے شک وقت ختم ہو چکا ہے اسی وقت وہ پڑھ لے، وہی اس کا وقت ہے۔ اس کو اگلے دن تک مؤخر کرنا یہ لوگوں کا اپنا خیال ہے، اس خیال کی دلیل کوئی نہیں ہے، یہ بغیر دلیل کے بات ہے۔ محمد ایوب بھائی کا سوال ہے کیا جنات اور جادو والے مریض پر بندہ دم کر سکتا ہے؟ جی ہاں، دم کر سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ دم قرآن مجید کی آیات اور صورتوں کے ساتھ ہو یا پیارے پیغمبر کی مسنون دعاؤں کے ساتھ ہو۔ اس کے علاوہ جو عبارتیں ہیں، کوئی منتر شنتر ہیں، اگر ان سے دم ہے تو وہ دم حرام ہے، یا کسی دم کے اندر غیر اللہ سے مدد مانگی جاتی ہے تو وہ دم بھی حرام ہے۔ صرف قرآنی آیات اور صورتوں اور اسی طرح مسنون دعاؤں سے دم ہوگا تو وہ دم کیا جا سکتا ہے اور درست ہے۔ ایسے شخص پر آپ سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں اور آخری 3 کل یہ پڑھ کر پھونکیں گے تو انشاءاللہ یہ زبردست دم ہے، اللہ اس کو صحت عطا فرما دیں گے۔ بلال اورکزئی بھائی کا سوال ہے بغیر عذر کے سنت چھوڑنا کیسا ہے؟ بھئی یہ نمازوں کے جو آگے پیچھے والی سنتیں ہیں نا، ان کو چھوڑ دینے سے بندہ بہت سے ثواب سے، اجر سے اور بہت زیادہ غنیمتوں سے محروم ہو جاتا ہے۔ مجرم اور گناہ گار تو نہیں ہوتا، لیکن جو اس کے اللہ نے بے شمار فوائد رکھے ہیں ان سارے فوائد سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو مثلا یہ فجر کی 2 سنتیں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دنیا اور ما فیہا سے بہتر ہیں۔ پھر یہ 12 سنتیں ہیں، 2 فجر سے پہلے والی، 4 ظہر سے پہلے والی اور 2 ظہر کے بعد والی، 2 مغرب کے بعد اور 2 عشاء کے بعد، جو ان پر ہمیشگی کرتا ہے امام الانبیاء نے فرمایا رب العالمین جنت میں اس کا گھر بنا دیتے ہیں۔ پھر قیامت والے دن جب بندے کے فرائض میں کمی ہو جائے گی تو ان نوافل کو لے کر اللہ رب العالمین کہیں گے فرشتوں سے کہ اس کے فرضوں کی کمی کو پوری کر دو اور اس کو پاس کر دو نماز کے حساب میں۔ تو یہ نوافل پڑھنے سے بندہ اللہ کا مقرب بن جاتا ہے اور اللہ رب العالمین بندے سے محبت کر لیتا ہے۔ یہ اس کے علاوہ بھی بڑے اس کے فضائل ہیں، تو ان سارے فضائل کا جو ہے نا وہ حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے بندے کو اور اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اس کو بلا وجہ نہیں چھوڑنے کی عادت نہیں بنانی چاہیے، لیکن اگر کوئی چھوڑتا ہے تو اس کو ہم مجرم یا گناہ گار نہیں کہہ سکتے۔ جنید اقبال بھائی کا سوال ہے کہ روافض کو سلام کیا جا سکتا ہے؟ جی ہاں بھائی، سلام کر سکتے ہیں آپ روافض کو۔ سلام اکیلا ہی نہ کریں، ان کو عقیدہ توحید کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اور سچے سچے اسلام کی خالص دعوت دینے کی بھی ان کو ساتھ ساتھ کوشش جاری رکھیں۔ یہ سوال ہے حق نواز خان بھائی کا، مرد اور عورت کی نماز کا طریقہ بتا دیں۔ بھائی جان، رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح نماز پڑھی ہے مردوں نے بھی اسی طرح پڑھنی ہے اور خواتین نے بھی اسی طرح پڑھنی ہے۔
مرد و ख़वातीन के नमाज के तरीके में कोई फ़र्क प्यारे पैगम्बर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सुन्नत और हदीस से साबित नहीं है। कुछ रिवायतें बाद लोग पेश करते हैं, कुछ आसार पेश करते हैं, वो रिवायतें सही नहीं हैं और आसार वो सही और मरफू अहादीस के ख़िलाफ़ हैं, इसलिए वो दलील नहीं बन सकते। तो सही और हक़ और राजे बात यही है कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, उस तरह नमाज़ पढ़ो जिस तरह मुझे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ पढ़ते हुए देखा है। तो अल्लाह के नबी की नमाज का तरीका सहाबा ने बयान किया है, मुहद्दिसीन ने महफूज किया है। किसी एक सही सनद के साथ मर्द और औरत के नमाज के तरीके में फ़र्क का वजूद वो सुन्नत के अंदर मौजूद नहीं है। इसलिए मर्दों और औरतों की नमाज को अलग अलग करार देना ये हदीस के ख़िलाफ़ अमल है। राना जुल्फ़कार भाई का सवाल है, नंगे सर रहना कैसा है, नंगे सर नमाज पढ़ना कैसा है। भाई नंगे सर रहना अजीज़ भाइयों अच्छी बात नहीं है। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी भर आपका मामूल सर ढांप के रखना था, बहुत कम आप नंगे सर हुए हैं। तो हम ये हर खुतबे में अपने ख़तीब से सुनते हैं, वो कहते हैं खैरुल हदिये हदियो मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लम के तरीक़ों में से सबसे बेहतर तरीका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम का तरीका है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से बेहतर तरीका ना दुनिया में किसी का आज तक हुआ है और ना क़यामत तक किसी का हो सकता है। तो अल्लाह के नबी के तरीके को छोड़कर हम बेदीन लोगों के तरीक़ों को इख्तियार करें, ये अच्छी बात नहीं है। इसलिए हमें सर ढांप कर रखने का ही मामूल बनाना चाहिए। रहा नमाज का मसला, तो रसूल मुकर्रम सल्लम का ये फरमान सही सनद से साबित है। आपने फरमाया ला तुक़बलु सलातु हाइज़िन इल्ला बिख़िमारिन, बालिग़ औरत की नमाज सर ढांपे बगैर कबूल नहीं की जाती। तो इसका मतलब है मर्द की हो जाती है, अगरचे आदत बनाना अच्छा नहीं है लेकिन मर्द की नमाज हो जाती है। अगर मर्द की भी ना होती तो जिस तरह आपने बालिग़ औरत का नाम लिया है मर्द का भी ले लेते। तो ये जो है ना, इसको सर ढांपने के बगैर नमाज पढ़ने को ये कहना कि नमाज नहीं होती, ये बात बगैर दलील के है और बेबुनियाद है और हदीस के और प्यारे पैगंबर के अमल के ख़िलाफ़ है, इसलिए दुरुस्त नहीं है। रईस खान भाई का सवाल है, मुझको डिप्रेशन है, इसका इलाज बता दें। भाईजान आप सुबह के, शाम के, रात को सोने के, पांचों नमाज़ों के बाद वाले जो अज़कार हैं, हिस्नुल मुस्लिम के अंदर जो छोटी सी पॉकेट साइज़ किताब मिल जाती है आम, उसके अंदर वो सारे लिखे हुए हैं, उनको बाकायदगी से और एहतिमाम से पढ़ें। और जो चीज़ आपके जहन में आए, आपको जो है ना वो डिप्रेशन का शिकार बनाए, उस चीज़ को फ़ौरन अपने जहन से झटक दें, उसको अपने जहन के ऊपर सवार करके मत रखें और झटक कर आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें और अपने बाएं कंधे की तरफ मुंह करके इस तरह कर दें। इंशाअल्लाह रहमान ये आप की कैफियत ख़त्म हो जाएगी। सलमान बलोच भाई का सवाल है, कसर नमाज में वितर के में क्या हुक्म है। भाई रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में ये फजर की 2 सुन्नतें और वितर नहीं छोड़ा करते थे, तो इनका एहतिमाम सफ़र में भी करना चाहिए, पढ़नी चाहिए। बाकी सुन्नतें सारी वो सफ़र में मुसलमान को मुआफ़ हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ का सवाल है, आज के दौर में इस्लाम और शरीयत पर कैसे कारबंद रहा जाए। भाईजान आज के दौर में क्या, शुरू से लेकर क़यामत तक जो बंदा इस्लाम पर कारबंद रहना चाहे, मुश्किलात वाक़यातन हमेशा रही हैं इस्लाम पर कारबंद रहने में, रुकावटें भी हैं इस्लाम पर चलने में, इस्लाम को अपनाने में, इस्लाम को लोगों तक पहुँचाने में बड़ी बड़ी मुश्किलात आती हैं और ये दुनिया के कामों में से मुश्किल तरीन काम है। तो बंदा जब अज़म कर लेता है कि मैंने अल्लाह के दीन पर चलना है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए आसानियाँ पैदा कर देता है, उसके लिए रास्ते खोल देता है और परवरदिगार तौफीक दे देता है, रुकावटें हटा देता है। तो अज़म करने की ज़रूरत है, दीन को सीखें और अज़म करें कि जो कुछ मैंने सीखा है उस पर इंशाअल्लाह जब मेरे इल्म में आ जाएगा फ़ौरी तौर पर अमल शुरू कर देना है। मैंने ना अपने नफ्स के पीछे चलना है, ना शैतान के पीछे चलना है, ना मुआशरे के रस्म व रवाजों के पीछे चलना है, ना और दूसरे लोगों की, गैर मुस्लिमों की नक्काली करनी है। बस अल्लाह और अल्लाह के रसूल का फरमान जो मुझे समझ आ गया,
جب سمجھ آ گیا اسی وقت میں نے اس پر عمل شروع کر دینا ہے، یہ عزم کر کے آپ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیں، بخاری شریف کا مطالعہ کریں، صحیح مسلم شریف کا مطالعہ کریں، صحیح احادیث کا مطالعہ کریں، اور جو آپ کے مطالعہ میں آتی جائے اس پر عمل کرتے جائیں، انشاءاللہ الرحمن اللہ آسانیاں پیدا کرتا چلا جائے گا اور آپ سرخرو ہو جائیں گے اپنی اس کوشش میں۔ رانا افضل شاہین بھائی کا سوال ہے، تشہد میں نظر کہاں رکھنی چاہیے؟ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشہد بیٹھتے تھے تو دائیں ہاتھ کی مسبحہ انگلی جو کھڑی ہوتی ہے اس پر اپنی نظر پھینک دیتے تھے، تو اپنی نظر تشہد کی حالت میں مسبحہ انگلی پر پھینک دینی چاہیے، اور رکوع میں اور قیام میں جو ہے نا وہ نظر سجدے والی جگہ پر ہونی چاہیے۔ سمیع اسلم بھائی کا سوال ہے، کیسے پتہ چلے گا کہ ہم سیدھے راستے پر ہیں؟ بھئی اپنی ہر بات کو اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف لوٹا دو، دیکھو کہ جو میں کام کر رہا ہوں کہ اب قرآن میں اس کی اجازت ہے، پیارے پیغمبر کا یہی طریقہ ہے، تو اگر آپ کو ملتا جائے قرآن سے اور حدیث سے دلیل تو آپ سمجھ لیں گے انشاءاللہ آپ سیدھے راستے پر ہیں۔ اور معیار جو ہے نا وہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں، جس طرح قرآن کو اور سنت کو صحابہ نے اپنایا ہے اس طرح جب ہم اپنا لیں گے تو انشاءاللہ سیدھے راستے پر اور حق پر آ جائیں گے، اور یہی صراط مستقیم ہے۔ چودھری عمران بھائی کا سوال ہے، کیا کوئی عورت 3 طلاقوں کے بعد اپنے خاوند کے گھر رہ سکتی ہے؟ بھئی جو 3 طلاقیں ہیں نا اسلام میں، جس کے بعد وہ عورت حرام ہو جاتی ہے، وہ 3 طلاقیں اس طرح ہیں کہ ایک مرتبہ طلاق دی پھر صلح ہو گئی، دوسری مرتبہ طلاق دی پھر صلح ہو گئی، پھر طلاق دے دی، یہ جو تیسری طلاق ہے نا اس کے بعد وہ عورت اس مرد پر حرام ہو گئی ہے۔ جو ایک ہی مرتبہ 3 طلاقیں دیتے ہیں ایک ہی مجلس میں بغیر رجوع کے، وہ عدت کے اندر تو گھر رہ سکتی ہے، اور عدت کے بعد پہلی طلاق ہو یا دوسری ہو، عدت کے بعد وہ عورت اس مرد کی غیر بن جاتی ہے، نکاح مکمل طور پر ختم ہو جاتا ہے، تو عدت کے بعد پھر ان کا اکٹھے رہنا حلال اور جائز نہیں ہوتا اسلام میں، چاہے وہ پہلی طلاق ہو چاہے دوسری ہو، تیسری کے بعد تو بالکل ہی جائز نہیں رہتا۔ محمد عمران آوان بھائی کا سوال ہے، خلا کی اسلام میں کیا حیثیت ہے اور خلا کے بعد رجوع ہو سکتا ہے؟ بھئی خلا کہتے ہیں خاتون اپنا حق مہر واپس دے کر مرد سے اپنی جان چھڑا لے، وہ اس کو ناپسند ہو، اس کے حقوق ادا نہ کرتا ہو، کوئی بھی شرعی وجہ ہو تو وہ خلا لے سکتی ہے، جائز ہے خلا اسلام میں لینا عورت کے لیے، لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ وہ حق مہر جو دیا ہے اس نے وہ واپس کرے گی اور اس سے علیحدگی اختیار کر لے گی اور اسے طلاق لے لے گی وہ، اور بعد نکاح نہیں ہو سکتا۔ خلے میں یہ شرط نہیں ہے، خلے میں چونکہ عورت کی رضامندی شرط ہوتی ہے، خلا بھی وہی لیتی ہے، تو جب تک وہ رضامند نہ ہو دوبارہ نکاح نہیں ہو سکتا، تو اس کے لیے پابندی نہیں ہے، وہ 3 4 10 مرتبہ بھی اگر خلا لے کے نکاح کر لے تو اس میں مانے کوئی نہیں ہے۔ عدنان بشیر بھائی کا سوال ہے، کیا پہلی بیوی کی اجازت کے بغیر بندہ دوسری شادی کر سکتا ہے؟ جی ہاں بھائی کر سکتا ہے، شریعت میں اس پہلی بیوی کی اجازت کو نہ اللہ نے شرط قرار دیا ہے نہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شرط قرار دیا ہے۔ بلال مکی بھائی کا سوال ہے، کسی سے بچہ گود لینا کیسا ہے؟ بھئی گود لے سکتے ہیں، شرعی طور پر تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس کی ولدیت کو چینج نہیں کرنا، جو اس کا اصل والد ہے وہی اس کی ولدیت رہنے دینی ہے۔ نمبر 2، اگر وہ گود لینے والوں عورت کا بچہ ہے اور عورت کا محرم ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ بڑا ہونے کے بعد وہ عورت اس سے پردہ کرے گی، اور اگر وہ بچی ہے جو گود لی ہے تو وہ گود لینے والوں کی غیر محرم ہے تو وہ اس سے پردہ کرے گی اپنے غیر محرم لے پالک سے۔ یہ بھی، اور وراثت میں لے پالک کا حصہ نہیں ہوتا، البتہ وہ خود زندگی میں اپنے لے پالک کے نام جو کچھ کر دے وہ ٹھیک ہے، وہ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے مرنے کے بعد وراثت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوتا۔ اسلام کا کوئی حکم بھی تبدیل نہیں ہوتا، لے کر بچہ پال سکتے ہیں لیکن اسلام کے احکام نہیں بدلے جا سکتے۔ عبد المالک ہزاروی بھائی کا سوال ہے، 7.5 تولہ سونا ہو تو زکوٰۃ فرض ہوتی ہے؟ اگر 3 بھائی اکٹھے رہتے ہوں اور ان کے پاس 3 تولے سونا ہے اور ان کی بیویوں کے حق مہر میں ملا ہے، اس صورت میں زکوٰۃ کا کیا حکم ہے؟ بھئی زکوٰۃ نہیں ہے، زکوٰۃ نہیں ہے صورت میں، جب ہر ایک کی، کیونکہ وہ ملکیت الگ الگ ہے، جب ہر ایک کی ملکیت 70 گرام سے کم ہوگی تو اس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی، وہ بغیر جو ہے نا فرض نہیں ہے، ویسے وہ فرضیت کے بغیر اپنی خوشی سے اللہ کی راہ میں دینا چاہیں، خرچ کرنا چاہیں تو وہ خرچ کر سکتے ہیں، فرض ان پر نہیں ہے۔ عمران اکرم بھائی کا سوال ہے، مقتدی کب کھڑے ہوں
امام کو دیکھ کر یا حی علی الصلاۃ پر، بھئی امام کو دیکھ کر کھڑا ہونے کا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوموا حتی ترونی، اس وقت تک کھڑے نہ ہوا کرو جب تک مجھے نہ دیکھ لو کہ میں نماز پڑھانے کے لیے نکل آیا ہوں۔ حی علی قد قامت الصلاۃ پر کھڑے ہونے کا یا حی علی الصلاۃ پر کھڑے ہونے کا حدیث میں کہیں وجود نہیں ہے۔ حبیب چودھری بھائی کا سوال ہے، کیا خاوند اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے فوت ہونے کے بعد؟ جی بالکل دے سکتا ہے۔ سنن ابن ماجہ میں اور دوسری کتب میں صحیح حدیث ہے، امام الانبیاء نے کہا کہ اگر آپ فوت ہو گئیں تو میں آپ کو غسل دوں گا، کفن پہناؤں گا، آپ کا جنازہ پڑھاؤں گا، تو آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ تو اگر عورت کو غسل نہ دے سکتے ہوتے خاوند اس کی وفات کے بعد، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کیوں کہتے؟ عرفان احمد بھائی کا سوال ہے، ٹاؤن والے جو پلاٹ قسطوں پر فروخت کرتے ہیں اس کا کیا حکم ہے؟ بھئی اگر قسطوں کی وجہ سے وہ ریٹ میں اضافہ کرتے ہیں تو یہ تو خالصتاً سود ہے۔ اگر واقعتاً حقیقی جو مارکیٹ کے اندر اس کی نقد قیمت ہے قسطوں پر بھی وہی لے لیں تو پھر حلال ہے اور جائز ہے۔ یہ صرف پلاٹوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، یہ ہر چیز کے ساتھ ہر چیز کا یہی حکم ہے۔ اگر قسطوں کی وجہ سے 1 روپیہ بھی بڑھ جائے گا اس کی قیمت میں تو وہ سود بن جائے گا۔ جو اصل حقیقی قیمت ہے چیز کی، نقد میں بھی اتنی کی ہو اور قسطوں میں بھی وہی ریٹ رہے تو پھر کوئی حرج نہیں ہے، قسطوں پھر ٹھیک ہیں۔ اس کے حوالے سے آپ یوٹیوب پر بھی اور فیس بک پر بھی میرے چینل پہ آئیں مفتی عبد الرحمن عابد کے نام سے، تو آپ کو یہ 2 کلپ ملیں گے، بڑے ہی مفید ہیں اور عمدہ ہیں، اور آپ وہ سنیں گے تو آپ کو بڑا فائدہ مل جائے گا۔ کلیم جان بھائی سوال کرتے ہیں، کوئی بندہ اگر کسی امام کو گالی دے دے تو اس امام کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہے؟ جی ہاں بھائی پڑھ سکتا ہے۔ گالی دینا فسق ہے، گناہ ہے، نافرمانی ہے، اس کو توبہ کرنی چاہیے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور اس امام سے بھی معافی مانگنی چاہیے، تو اللہ معاف کر دے گا انشاءاللہ الرحمن، نماز اس کے پیچھے ہو جائے گی۔ کوئی بندہ غلط ویڈیو دیکھے تو اس کی نماز قبول ہوتی ہے؟ بھائی جان غلط ویڈیو دیکھنا تو حرام ہے، کبیرہ گناہ ہے، اسلام میں قطعاً اس کی گنجائش نہیں ہے۔ باقی نماز اس کی قبول ہوتی ہے یا نہیں ہوتی یہ اللہ رب العالمین کو پتہ ہے، کیونکہ نماز اللہ نے قبول کرنی ہے، وہ رب العالمین قبول کرے اس کی مرضی، رد کرے اس کی مرضی، وہ اللہ رب العالمین کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ یہ ہمیں نہیں معلوم ہو سکتا۔ ہمیں کسی کا بھی نہیں پتا کہ نماز اس کی قبول ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، ہم کسی کے قبول ہونے یا رد ہونے کا فتویٰ نہیں دے سکتے، یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے کہ قبول اس نے کرنی ہے، ہم میں سے کسی نے قبول نہیں کرنی نماز کسی کی۔ طاہر بخاری بھائی کا سوال ہے، قصر نماز کتنے سفر تک اور کتنے دن تک پڑھ سکتے ہیں؟ اس مسئلے میں جو ہے نا وہ شدید ترین اختلاف ہے اہل علم کا۔ صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی، یہ کتنے فاصلے پر، اس حوالے سے یہ راجح قول ہے سب سے، وہ ہے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 فرسخ سفر کرنا ہوتا تھا تو آپ مدینہ طیبہ کی آبادی سے نکل کر قصر شروع کر دیتے تھے۔ 1 فرسخ 3 میل کا ہوتا ہے تو 3 فرسخ 9 میل بنتے ہیں۔ 9 میل پاکستانی بر صغیر کے ہوں تو 14 کلومیٹر بنتے ہیں، اگر عربوں کے 9 میل ہوں تو 22 کلومیٹر بنتے ہیں۔ تو آج کل کے حساب سے 22 کلومیٹر بنتے ہیں یہ 3 فرسخ کے۔ اگر بندے نے 22 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کرنا ہے تو آبادی سے نکل کر اس کی نماز قصر شروع ہو جاتی ہے، بے شک ابھی اس کا 1 کلومیٹر ہی سفر ہوا ہے۔ اگر اس سے کم سفر ہے تو پھر قصر نہیں ہے، اور شہر کے اندر ہی گھومنا ہے تو پھر 100 کلومیٹر بھی گھوم لے اندر اندر تو اس کے لیے قصر نہیں ہے۔ اور کتنے دن تک پڑھ سکتے ہیں، اس میں تقریباً علماء کے 50 سے زیادہ اقوال ہیں۔ ان میں سے جو سب سے زیادہ سنت کے قریب اور احتیاط والا قول ہے وہ بتا رہا ہوں۔ 3 حالتیں ہوتی ہیں ایسے بندے کی جو دوران سفر کسی جگہ پر اقامت اختیار کر لیتا ہے۔ اگر 3 دن یا اس سے 4 دن یا اس سے کم رہنے کا ارادہ ہے تو قصر کر سکتا ہے، یہ ایک حالت ہے۔ دوسری حالت ہے 4 دن سے زیادہ رہنے کا ارادہ ہے تو پہلے دن سے ہی پوری نماز پڑھے گا۔ اور تیسری شکل ہے کہ متردد ہے تو 19 دن تک قصر کر سکتا ہے، 19 دن کے بعد بھی یہ شخص پوری نماز پڑھے گا۔ سلمان بلوچ بھائی کا سوال ہے، جو بندہ نماز رفع الیدین کے بغیر پڑھتا ہے اس کا کیا حکم ہے؟ بھئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی نماز اس کی نہیں ہوتی، باقی کسی مولوی صاحب والی، پیر صاحب والی، امام صاحب والی ہو جائے تو مجھے نہیں پتا۔ امام الانبیاء والی نماز نہیں ہوتی۔ پیارے پیغمبر نے کہا ہے صلو کما رأیتمونی اصلی، اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوی زندگی کی ایک نماز کی 1 رکعت بھی رفع الیدین کے بغیر نہیں پڑھی ہے۔ رحمہ سوال کرتی ہیں، کیا پلکیں لگانا جائز ہے؟ پلکیں لگانا جائز نہیں ہے، اسلام میں حرام ہے۔ اس لیے حرام ہے کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے اور کہا ہے اللہ نے لعنت فرمائی ہے ایسی عورتوں پر
المغیرات خلق اللہ، جو اللہ کی شکل کو تبدیل کرتی ہیں۔ تو یہ پلکیں لگانا اللہ کی دی ہوئی شکل کو تبدیل کرنا ہے، اور جس کام پر اللہ کی لعنت ہو جائے وہ کام مسلمان کے لیے، مسلمان عورت کے لیے حلال نہیں ہو سکتا۔ سلمان بلوچ بھائی کا سوال ہے، جب ایک مجتہد ایک مسئلہ اخذ کرتا ہے، اگر صحیح ہے تو 2 نیکیاں، اگر غلط ہو تو 1 نیکی۔ ایک عام آدمی جب اس غلط مسئلے پر عمل کرے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ بھئی اگر وہ اپنے آپ کو کسی کا مقلد نہیں بناتا اور کتاب و سنت کا حکم سمجھ کر عمل کر لیتا ہے کسی مجتہد کے اجتہادی مسئلے پر، تو انشاءاللہ الرحمن اس میں اس کو گناہ نہیں ملے گا، اسے اجر ہی ملے گا۔ خاور مقصود بھائی کا سوال ہے، جائز اپلیکیشن کے ذریعے کمانا کیسا ہے؟ بھئی آپ اس کی سب سے پہلے تو اس کی وضاحت کریں کہ جائز اپلیکیشن سے آپ کیسے کماتے ہیں اور اس کا کیا طریقہ ہے، پھر میں اس کا حکم بتا سکتا ہوں۔ اتنے الفاظ میں جائز اپلیکیشن کے کیش کے ذریعے کمانا کیسا ہے مجھے تو پتہ نہیں ہے، یہ جائز اپلیکیشن کیش کیا ہے، تو جب تک علم نہیں ہوگا میں کچھ نہیں حکم بتا سکتا اس کا۔ ابو محمد بھائی، فرضی غسل میں عورت کا بالوں کو کھولنا لازمی ہے؟ جی، جو حیض کا غسل ہے اس میں کھولنا لازم ہے بالوں کو، اور جو جنابت کا غسل ہے وہ بھی فرضی ہوتا ہے، اس میں کھولنا لازم نہیں ہے، البتہ جڑیں تر کرنا اور سر کی جلد تر کرنا یہ لازم ہے۔ کا کیا حکم ہے؟ بھئی جو عوام الناس ہیں نا، عوام الناس ہیں جن کو پتہ نہیں ہے، ان کا تو ذبیحہ حلال ہے، کیونکہ وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں۔ باقی جو صحابہ کو مرتد سمجھنے کا عقیدہ رکھتا ہے، یا جو قرآن کو تحریف شدہ سمجھنے کا عقیدہ رکھتا ہے، یا جو امہات المومنین کو بدکار ہونے کا عقیدہ رکھتا ہے، تو ایسے بندے کے ذبیحے سے بچ جانا چاہیے، وہ مرتد ہو جاتا ہے۔ محمد سعید بھائی کا سوال ہے، کیا اہل حدیث کی بریلویوں کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے؟ بھئی جس بندے کے عقیدے میں شرک ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کے عقیدے میں شرک ہے، آپ یہ علم ہوتے ہوئے اس کے پیچھے پڑیں گے تو پھر نماز نہیں ہوگی، اور اگر آپ کو کسی کے عقیدے کا پتہ نہیں ہے تو اس کے پیچھے آپ کی نماز انشاءاللہ ہو جائے گی۔ اس کی مثال بالکل یہی ہے کہ آپ کو پتہ ہے ایک بندے کا وضو نہیں ہے، وضو آپ کے سامنے ٹوٹا ہے اس کا، اور پھر وہ مصلی پر کھڑا ہو گیا، وضو اس نے کیا ہی نہیں ہے، تو آپ اس کے پیچھے نماز پڑھیں گے تو آپ کی نہیں ہوگی، کیونکہ اس کی قبول ہی نہیں ہو رہی، تو آپ کی کیسے ہو جائے گی؟ اس کی جو ہے نا وہ اس کی امامت میں آپ کی کیسے ہو جائے گی؟ تو اس طرح جس کے عقیدے میں شرک ہے اس کا بھی عمل سارا باطل ہے، جب اس کا باطل ہے قبول نہیں ہوتا تو آپ کا اس کی اقتداء میں کیسے قبول ہو جائے گا؟ اور اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس امام نے وضو کیا ہے یا نہیں کیا، تو پھر آپ اس کے پیچھے نماز پڑھ لیں گے تو ہو جائے گی۔ اس طرح اگر عقیدے کا پتہ نہیں ہے تو ہو جائے گی نماز، اور اگر پتہ ہے تو پھر گریز کرنا چاہیے آپ کو۔ مظہر جٹ بھائی کا سوال ہے، کیا ہمیں ایران کی مدد کرنی چاہیے کیونکہ وہ تو ایک اسلامی ملک ہے؟ بھئی یہ جو ہو رہا ہے، حقیقت بات یہ ہے کہ وہ کبھی بھی امریکہ کے خلاف نہیں لڑے گا، نہ اس کا لڑنے کا ارادہ ہے، یہ صرف اسلام کو، مسلمانوں کو، پاکستان کو، سعودی عرب کو نقصان پہنچانے کے جو ہے نا وہ ایک سازش کی جا رہی ہے، اور اللہ کے دشمن، اسلام کے دشمن، نبی کے دشمن، دین کے دشمن، وہ سب مل کر اس سازش کے اندر حصے دار ہیں۔ تو ہمیں جو ہے نا وہ ان میں سے کسی کا بھی نہ ساتھ دینا چاہیے اور نہ ان میں سے کسی کی ہاں میں ہاں ملانی چاہیے۔ یہ سب کے سب مسلمانوں کے خطرناک دشمن ہے، اور پاکستان کے خاص طور پر اور سعودی عرب کے بھی خاص طور پر۔ سلمان بلوچ بھائی کا سوال ہے، خرگوش کے بارے میں بتائیں، حلال ہے یا حرام ہے؟ حلال ہے بھائی جان، صحیح بخاری میں بھی، مسلم میں بھی حدیث ہے، صحابہ کہتے ہیں ہم نے ایک خرگوش شکار کیا، ہم نے اس کو کھایا، اللہ کے نبی کو اس کی رانیں دی، پیارے پیغمبر نے بھی کھائیں، اگر حرام ہوتا تو اللہ کے نبی کھاتے کیا؟ حافظ احسان بھائی کا سوال ہے، کیا عیسائی کھانے کی دعوت دے تو قبول کر سکتے ہیں اگر آپ نے اس چاندی کی سونے سے بے کرنا؟ اس بے کا نام ہے بے صرف۔ اس بے میں جو ہے نا وہ 2 شرطیں ہیں اس کے حلال ہونے کے لیے، کہ دونوں طرف سے یہ سونا چاندی برابر ہوں اور نقد و نقدی ہوں تو پھر ٹھیک ہے، اور جب سونے کی چاندی سے یا چاندی کی سونے سے بے ہو تو پھر ایک شرط ہے کہ نقد و نقدی ہو تو ٹھیک ہے، اور کمی بیشی اس میں ہو سکتی ہے۔ حق نواز خان بھائی کا سوال ہے، اسلامی بینک میں نوکری کر سکتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں کر سکتے، یہ نام کی اسلامی ہے، کام سارا سودی ہے، انہوں نے نام چینج کر دیے ہیں اور حقیقت میں یہ سود ہی سود ہے، اور سودی کاروبار ہے ان کا، اسلامی نہیں ہے۔ عدنان بشیر بھائی کا سوال ہے، پرائز بانڈ کے بارے میں کیا حکم ہے؟ یہ سود اور جوئے کا مرکب ہیں، بالکل اسلام میں ان کی گنجائش نہیں ہے، جائز نہیں ہے، بچنا لازم ہے مسلمان پر۔
جو प्लाट प्रॉपर्टी के लिए लिया है इस पर ज़कात है और इस पर कब होगी, साल पर या पहले? भाई जो ख़रीदने के लिए आपने लिया है उस पर ज़कात होगी और साल के बाद होगी। अगर आपके पैसे कारोबार में इन्वेस्ट है और वो आ भी रहे हैं और जा भी रहे हैं, आप ख़रीद भी रहे हैं और बेच भी रहे हैं, तो फिर आपने जब से कारोबार शुरू किया है उसके बाद आप साल का हिसाब करेंगे। फिर हर प्लाट का साल का हिसाब नहीं होगा, बल्कि आप अपने कारोबार का हिसाब करेंगे। और जब आपके कारोबार को साल हो गया है तो जितने प्लाट आपकी मलकियत में इस वक्त हैं उन सब के जितनी मालियत है उनकी ज़कात आप अदा करेंगे, चाहे वो एक दिन पहले आपने ख़रीदा है। राना मुजाहिद भाई सवाल है 7 तोले सोने पर कितनी ज़कात है? भाईजान उसका 40वां हिस्सा निकाल लें तो वो ज़कात है, और अगर पैसों की ज़कात देनी है तो उसके पैसे बना लें और फ़ी लाख 2500 रुपया ज़कात निकाल दें। ये ज़कात का तरीका है। रफ़ाकत मोहम्मदी भाई का सवाल है, क्या इमाम अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह का ताबई होना साबित है? नहीं जी, बिल्कुल भी ताबई होना इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का साबित नहीं है। मौजूद थे सहाबा इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी में, लेकिन किसी एक सहाबी से भी। सलमान बलोच भाई का सवाल है, जवेद अहमद गामदी को सुनना कैसा है? भाई सुनना ठीक नहीं है, ये बंदा अहले सुन्नत वल जमात में से नहीं है, इनकारे हदीस का अलंबरदार है, मुनकरे हदीस है। तो इस बंदे की बातें गुमराह कुन हैं और इस को सुनना जो है ना वो गुमराही में मुब्तला होने का शदीद ख़तरा है, इसलिए बिल्कुल इसको सुनना जायज़ नहीं है। किसी भी मुनकरे हदीस को सुनना जायज़ नहीं है। ये इस्लाम के लिए और मुसलमानों के लिए गैर मुस्लिम से भी ज़्यादा ख़तरनाक लोग हैं। क्रेडिट कार्ड मशीन स्टोर पर रखना कैसा है? भाई बच जाना ज़रूरी लाजिम है, ऐसे ठीक नहीं है, क्योंकि ये बैंकों के मामलात में किसी तरह का भी ताउन करना ये गुनाह में के काम में ताउन है और ये हलाल और जायज़ नहीं है मुसलमान के लिए। इसलिए इस तरह की चीज़ें वो मत रखें। कोई भी बैंक में ना मुलाजमत करें, ना उनकी जो है ना खाना उनके लिए उसको प्रोवाइड करें, ना उनको फर्नीचर, ना उनका कोई किसी चीज़ में भी हिस्सा लेना जायज़ नहीं है वहाँ पर, क्योंकि ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल के ख़िलाफ़ जंग का महाज है और वहाँ किसी किस्म का ताउन भी वो गुनाह से खाली नहीं है। हकीम मुदस्सर भाई का सवाल है, सही बुखारी की हदीस नंबर 1344 में है, व इन्नी ओती तो मफाती हल अर्दे, इससे मुहद्दिसीन ने क्या मुराद लिया है? भाई ख़ुद अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु ने इसकी वजाहत कर दी है। जब ईरान फ़तह हुआ है तो ख़जाने वहाँ से आए हैं, उस वक़्त मदीना में ढेर लगे हुए थे ईरान के ख़जानों के मस्जिद नबवी में। तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु खड़े थे और वो ये ऐलान कर रहे थे, सही बुखारी में है ये वजाहत सराहत, कि रसूलुल्लाह सल्लम को अल्लाह ने ज़मीन के ख़जानों की चाबियाँ दी थी, आप तो दुनिया से चले गए, अब सारी ज़मीन के ख़जाने तुम मदीना तैयबा में समेट रहे हो। तो ये इससे मुराद जो है ना वो जिहाद फ़ी सबिलिल्लाह है। जब जिहाद होता है तो फिर ये ख़जाने अल्लाह रब्बुल आलमीन मुसलमानों को लौटा देता है। मोहम्मद अरशद अंजुम भाई सवाल लिखते हैं, हम नमाज में जमात के साथ इस हालत में शामिल हों कि सूरह फातिहा ना पढ़ सकें या भी आधी पढ़ें तो रकत शुमार होगी? नहीं भाई, रकत शुमार नहीं होगी, क्योंकि फातिहा ये नमाज का रुकन है और रुकन रह जाए तो रकत नहीं होती, आप उसको शुमार नहीं करेंगे और उसके अलावा आप अपनी रकतें पूरी करके फिर सलाम करेंगे। रफ़ाकत मोहम्मदी भाई राजे कौल यही है कि तौबा हो जाएगी। अगर वो सच्चे दिल से पक्की सच्ची तौबा करता है तो उसकी तौबा भी हो जाती है, जिसने मुसलमान को आमदन कसदन जानबूझकर नाहक जुल्मन कत्ल किया हो। अब्दुल जब्बार भाई का सवाल है, रेंट वाले सामान पर ज़कात है? रेंट वाले सामान पर ज़कात है? जी हाँ भाई, इस रेंट वाले के लिए जो रेंट पर देने के लिए जो सामान आपने रखा हुआ है, आप इस सामान के साथ कारोबार कर रहे हैं, तो ये सामान पर ज़कात नहीं होगी। इस सामान पर जो आमदन आप पर के पास आएगी, उस आमदन पर जब साल गुजर जाएगा पड़ी रहेगी आपके पास, तो उस पर ज़कात होती है। जिस तरह ये रेंट वाली गाड़ियाँ हैं या रेंट वाले मकान हैं या दुकानें हैं, उनकी मालियत पर नहीं होती ज़कात, उनकी आमदन पर होती है। राजा मोहम्मद रमज़ान भाई का सवाल है, सूद का काम करने वाले के पास अमानत रखना जायज़ है या नहीं? भाईजान गुरेज करना चाहिए ऐसे बंदे के पास अमानत रखने से, क्योंकि ये एक किस्म का उसको सूदी कारोबार करने में ताउन देना है। वो कहता है मैं बिल्कुल सही काम कर रहा हूँ, इसलिए तो अच्छे अच्छे लोग मेरे पास अमानतें ला के रखते हैं। तो ये वो अपने इस नाजायज़ और गलत फेल को
جائز اور مباح سمجھ بیٹھے گا آپ کے اس کردار اور عمل کی وجہ سے، اور یہ تعاون ہو جائے گا آپ کو اس کے ساتھ، اور ایسے کام میں تعاون کرنا حلال نہیں ہے۔ حافظ مطیع الرحمان بھائی کا سوال ہے، اللہ پاک کا خوف اور ڈر حاصل کرنے اور لوگوں کا ڈر دل سے نکالنے کا طریقہ بتا دیں۔ بھائی جان، قرآن مجید کی زیادہ تلاوت کریں، اذکار کا اہتمام کریں، ترجمے سے قرآن پڑھیں، احادیث کا اور پیارے پیغمبر کی سیرت کا، صحابہ کی سیرت کا مطالعہ کریں، انشاءاللہ آپ کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے گا اور انسانوں کا خوف دل سے اللہ دور فرما دیں گے۔ مساجد کے باہر فرقہ کا نام لکھنا کیسا ہے؟ غلط ہے بھائی، مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، اور یہ فرقے تو اسلام میں ان کی گنجائش ہے ہی نہیں، فرقہ پرستی کی، فرقہ بندی کی اسلام میں کوئی قطعاً گنجائش نہیں ہے۔ یہ یہودیوں عیسائیوں کا کام تھا۔ اللہ رب العالمین نے ایمان والوں کو اللہ کی رسی کو، اللہ کے دین کو، کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑنے کا حکم دیا ہے، اور فرقہ واریت سے اور فرقہ بندی سے منع کیا ہے، اور یہ بھی خاص طور پر کہا ہے کہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو کتاب آنے کے بعد فرقوں میں مبتلا ہو گئے۔ تو فرقوں کی اسلام میں گنجائش نہیں ہے۔ حافظ محمد طاہر بھائی سوال کرتے ہیں، مکان کرائے پر دینا لینا جائز ہے؟ بالکل جائز ہے بھائی جان۔ صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں زمینیں بھی، مکان بھی، دکانیں بھی کرائے پر لیتے تھے اور دیتے تھے۔ صحیح بخاری شریف کے اندر یہ حدیثیں موجود ہیں۔ ابوالقاسم بھائی کا سوال ہے، والدین کی اجازت کے بغیر جہاد کرنا کیسا ہے؟ درست ہے بھائی، والدین کی اجازت کی نہ اللہ نے شرط لگائی ہے، نہ پیارے پیغمبر نے کوئی شرط لگائی ہے۔ اسلام میں امیر کی اجازت کا مسئلہ ہے جہاد کے حوالے سے، ماں باپ کی اجازت کی شرط کتاب و سنت کی کسی نص سے، کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ ایسی کوئی حدیث ہے کہ دجال کے خروج کے وقت سب سے پہلے فارس ختم ہوگا؟ بھائی جان، میرے علم میں یہ حدیث کے لفظ نہیں ہیں۔ قرآن کو بغیر وضو کے پڑھنا کیسا ہے؟ جائز ہے، حلال ہے۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم بغیر وضو کے قرآن کی تلاوت کرتے رہتے تھے، اللہ کا ذکر کرتے رہتے تھے، اور کہیں بھی وضو کو قرآن مجید کی تلاوت کے لیے شرط قرار نہیں دیا گیا، نہ قرآن میں، نہ پیارے پیغمبر کی سنت اور حدیث میں۔ حافظ محمد طاہر بھائی کا سوال ہے، مفتی تقی عثمانی صاحب نے میزان بینک کو اسلامی کہا ہے، کیا وہ واقعی اسلامی ہے؟ نہیں بھائی، اسلامی نہیں ہے، صرف نام اسلامی ہے، باقی کام سارے سودی ہیں۔ اس کی تفصیل میرے پاس موجود ہے۔ رینٹ کا، انٹرسٹ کا نام رینٹ رکھ دیا ہے تو اس سے وہ اس کی حقیقت ختم نہیں ہوتی۔ اور یہ اسلامی جتنے بھی بینک ہیں، ان سب کی بنیاد یہ قسطوں والے کاروبار پر، اور قسطوں والے کاروبار کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود قرار دیا ہے۔ محمد آصف سواتی بھائی، جب جنازہ جہری پڑھا جائے تو مقتدیوں کو آمین کہنا چاہیے یا وہ بھی دعائیں پڑھیں گے؟ بھائی دعائیں پڑھیں گے، اگر کسی کو دعا نہیں آتی تو وہ آمین کہہ دے گا، تو انشاءاللہ امید ہے وہ بھی سفارش میں شریک ہو جائے گا۔ سلمان بلوچ بھائی نے لکھا ہے، بہنوں نے والدین کی وفات کے بعد اپنا حصہ بھائیوں کو دے دیا اور اب 20 سال بعد وہ واپس مانگ رہی ہیں، بھائی بہنیں سب زندہ ہیں، اس بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ اگر انہوں نے کسی پریشر کی وجہ سے دیا تھا، دباؤ کی وجہ سے دیا تھا، ماں باپ کا دروازہ بند ہونے کی وجہ سے، بھائیوں کا تعلق ختم ہونے کے ڈر سے دیا تھا، تو پھر وہ مانگ سکتی ہیں اور ان کو دینا چاہیے۔ اور اگر وہ خوشحال تھیں اور اپنی دل کی خوشی سے، بغیر کسی دباؤ کے، پریشر کے اور بغیر کسی خدشے کے دیا تھا، تو پھر کسی کو تحفہ دے کر واپس لینا اسلام کے اندر یہ حلال نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے لیے، مسلمانوں کے لیے بری مثال نہیں ہے، کتا خود کہہ کر کے چاڑ لیتا ہے، العائد فی ہبتہ کالکلب یعود فی قیئہ، جو ہبہ کر کے کسی کو واپس لیتا ہے وہ ایسے ہے جیسے کتا کہہ کر کے خود اس کو چاٹ لیتا ہے۔ عبدالجبار بھائی کا سوال ہے، کیا فجر کی اذان کے بعد وطر ہو جائے گا؟ جی بھائی جان، جس کی آنکھ ہی اذان پر کھلی ہے اس کا ہو جائے گا وطر، کیونکہ پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نام عن صلاۃ ونسیھا فلیصلیھا اذا ذکرھا فانہ وقتھا، تو یہی اس کا وقت ہے، پڑھا جا سکتا ہے اس وقت میں بھی۔ اور اگر سورج نکلنے کے بعد پڑتا ہے تو پھر وطر کو وطر کی شکل میں نہیں پڑے گا، پھر اس کو جفت بنا لے گا۔ جہانگیر اختر بھائی کا سوال ہے، اگر کسی کو سانپ، بچھو، پاگل کتا یا زہریلی چیز کاٹ لے تو اس کے لیے قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیسے دم کرنا ہے یا کروانا ہے؟ طریقہ کار بتا دیں۔ بھائی جان، اس کو آپ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کریں، اور بسم اللہ ارقیکا من کل شیء یؤذیکا من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیکا، بسم اللہ ارقیکا، یہ والا دم کریں تو اللہ فضل کر دے گا انشاءاللہ۔ کیا عقیدہ ہے بھائی جان؟ تمام انبیاء زندہ ہیں اور وہ برزخی زندگی زندہ ہیں، ان کی زندگی کا دنیا والی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ وہ
دنیا میں کسی کی آواز سنتے ہیں، نہ سنا سکتے ہیں، نہ دیکھتے ہیں، نہ ان کو معلوم ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ برزخی زندگی ہے ان کی، جس طرح اللہ نے قرآن میں کہا وَلَا تُقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات، تم ان کو نہ کہو جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جاتے ہیں مردہ، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں، ولیکن لا تشعرون، لیکن ان کی تم شعور نہیں رکھتے ان کی زندگی کا۔ تو جس طرح شہداء زندہ ہیں نا، شہداء کی زندگی سے 1000 گنا افضل زندگی انبیاء کی ہے، لیکن ولیکن لا تشعرون، اس زندگی کا دنیا میں کوئی شعور حاصل کرنا ممکن نہیں ہے۔ عمر فاروق بھائی کا سوال ہے جرابوں پر مسح کتنے دن تک کیا جا سکتا ہے؟ بھئی مسافر بندہ 3 دن اور 3 راتوں تک مسح کر سکتا ہے، اور مقیم انسان 1 دن اور 1 رات تک مسح کر سکتا ہے۔ یہ مسح کی مدت شروع ہونی ہے پہلے مسح سے۔ اشال مہر کا سوال ہے طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے نماز تہجد چھوڑ سکتے ہیں؟ جی بھائی، اگر طبیعت خراب ہے تو چھوڑی جا سکتی ہے، نہ بھی خراب ہو آپ بغیر طبیعت کی خرابی کے بھی چھوڑ دیں گے تو انشاءاللہ آپ مجرم اور گناہگار نہیں ہیں، بس وہ جو اجر و ثواب ملنا تھا اس سے محروم ہو جائیں گے۔ محمد طیب بھائی کا سوال ہے کہ حافظ قرآن 10 بندوں کی سفارش کر سکے گا قیامت کے دن؟ بھئی ایسی کوئی صحیح سند سے حدیث وہ موجود نہیں ہے حدیث کے ذخیرے میں۔ سلطان خان بھائی کا سوال ہے کیا طلوع آفتاب کے وقت نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جی بھائی جان، طلوع آفتاب کے وقت نماز آپ پڑھ سکتے ہیں اگر آپ کی آنکھ اس وقت کھلی ہے۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ سورج طلوع ہونے کے دوران پڑھے گا، پڑھی جا سکتی ہے یہ نماز۔ اس طرح غروب کے وقت بھی من ادرک رکعۃ من العصر قبل ان تغرب الشمس فقد ادرک الصلاۃ، اور وہ حدیث بھی ہے من نام عن صلاۃ او نسیھا فلیصلیھا اذا ذکرھا فانہ وقتھا۔ رانا ذوالفقار بھائی کا سوال ہے دانوں والی تسبیح کرنا کیسا ہے؟ بھئی گریز کرنا افضل ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایسا کوئی عمل نہیں تھا، صحابہ کے دور میں بھی ایسا کوئی عمل نہیں تھا، تو اللہ کے نبی نے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر گننے کا حکم دیا اور کہا ہے کہ یہ قیامت والے دن بولیں گی اور گواہی دیں گی، تو ان پر کرنا اللہ کے نبی کا بھی طریقہ ہے، صحابہ کا بھی یہی طریقہ ہے، اور حکم بھی اسی کا ہے۔ محمد علی مرزا کو سننا کیسا ہے؟ بھئی بچ جائیں اس سے، یہ بھی گمراہ شخص ہے، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ نہیں ہے اس کا، اور منہج بھی نہیں ہے اس کا، تو یہ اس بندے کی تحقیقات باطل ہیں، غلط ہیں، ان سے پرہیز کرنا اور بچنا اس شخص سے ضروری ہے۔ ضیاء الدین موت کے بعد انسانوں کے علاوہ دوسرے جانداروں کی ارواح کہاں ہوتی ہیں؟ بھئی اللہ رب العالمین ہی بہتر جانتے ہیں کہ ان کی ارواح کہاں ہوتی ہیں، یہ مجھے نہیں معلوم۔ محمد سلمان بھائی شادی کس عمر تک کر لینی چاہیے؟ بھئی بلوغت کے بعد جتنی جلدی ممکن ہو سکے اتنی جلدی شادی کرنی چاہیے۔ حبیب الرحمن بھائی کا سوال ہے کہ عورت کے زیر استعمال زیورات پر بھی زکوٰۃ فرض ہے؟ جی ہاں بالکل، زیورات پر بھی زکوٰۃ فرض ہے اگر وہ زیورات نصاب تک پہنچتے ہیں تو، اگر نصاب تک نہیں پہنچتے تو پھر ان پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ تو تمام بھائی جنہوں نے اس پروگرام میں شرکت کی، سوالات کیے، دین سیکھا، اللہ سب بھائیوں کا آنا قبول فرمائے اور سب کو دنیا اور آخرت میں جو ہے نا وہ کامیابی عطا فرمائے۔ اور میں سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے کتاب و سنت کا، دین کا، شریعت کا علم حاصل کرنے کے لیے جو ہے نا وہ کوشش کی ہے۔ اللہ ہمارا سننا اور سنانا قبول فرما لے اور ہماری آخرت کے نجات کا ذریعہ بنا دے۔ باقی انشاءاللہ سوالات وہ پھر موقع ملے گا تو اگلی مجلس میں۔